دوستو، آپ نے قاری المقری الصدیق منشاوی رحمہ اللہ کا نام تو سنا ہوگا۔ قرآن کی دنیا میں صدیق منشاوی نے بہت نام کمایا۔ آپ نے ان کی پرکیف آواز میں قرآن کی کئی تلاوتوں کو سماعت کیا ہوگا، لیکن ہم آج آپ کو ان کی آواز میں اذان سنائیں گے جو یقینی طور پر آپ کو پسند آئے گی۔ آئیے سنتے ہیں۔ یقیناً یہ اذان سن کر آپ ضرور متاثر ہوئے ہوں گے۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی دلچسپ ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ حامی و ناصر۔